रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर जाज़िद खान, आज एक नए ब्लॉग के साथ। कलम किताब सिलसिले में हम अपनी किताब अरब फॉल को डिस्कस कर रहे हैं। गुज़श्ता 2 साथ में हम उसकी कुछ तफसीलात का जायज़ा ले चुके हैं। ये किताब इख्वानुल मुस्लिमीन के अरब बहार में हुस्नी मुबारक के खिलाफ उसकी जिद्दोजहद, एहतजाजी तहरीक का हिस्सा बनना, फिर शफाफ इलेक्शंस के नतीजे में हुकूमत में आना और फिर 1 साल बाद अस्करी इस्टेब्लिशमेंट के साथ कशीदगी पैदा होना, जिसके नतीजे में न सिर्फ इक़्तिदार से इसकी बेदखली बल्कि खूनरेज हंगामों के नतीजे में इसके कई हजार कारकुनान की शहादत, इन तमाम हालात व वाक़यात का ये किताब जायज़ा लेती है। दरअसल ये किताब ये भी बताती है कि अगर किसी तहरीक को या तंजीम को जो कई अशरों से अपनी एक जद्दोजहद के लिए एक नज़रिए के साथ वो खड़ी हो और सियासी जद्दोजहद रखती हो, तो फिर उसे इक़्तिदार में आने के बाद किन अवामिल पर तवज्जो देनी चाहिए, अपनी सियासी हिकमत अमली कैसे तरतीब देनी चाहिए, और जो दीगर क़ुव्वतें हैं, ना सिर्फ अपनी तंजीम या अपने जो मुहिब्बीन हैं या अपने हमायती हैं या अपने पैरोकार हैं, बल्कि दीगर जो मुआशरे के जो अवामिल होते हैं, जो उस रियासती निज़ाम को या समाजी साख्त को बनाने वाले किरदार होते हैं, उन तमाम को मिलाकर कैसे इक़्तिदार को चलाया जाता है और एक इस्तेहकाम की जानिब बढ़ा जाता है। ये अगर इस किताब को पढ़ा जाए तो दीगर जितनी भी ऐसी मुतहर्रिक तंजीमें हैं जो किसी नज़रिए की बुनियाद पर खड़ी हैं या मुल्क में किसी नज़रियाती इक़्तिदार की कशमकश में हैं, उन्हें इख्वानुल मुस्लिमीन की इन वाक़यात से सबक हासिल करने की ज़रूरत है। लिखा कि 2011 के इंतखाबात में इख्वानुल मुस्लिमीन और एक दूसरी जमात जिसे अल नूर के नाम से जाना जाता है, उस पार्टी को, दोनों इन जमातों को अक्सरियत हासिल हुई और ये पार्लियामेंट का हिस्सा बनी। अब इन दोनों की जो अगर कुल नशिस्तें मिला ली जाएं तो ये तकरीबन 75% इनकी नशिस्तें पहुंच जाती हैं। 75% उम्मीदवारान के साथ पार्लियामेंट में ने अक्सरियत हासिल हुई। अब इसके बाद 2-3 मराहल थे, वो ये कि चूंकि अबूरी हुकूमत उस वक्त इक़्तिदार में थी और अबूरी हुकूमत का जो को ख़त्म होना था वो जून में होना था 2012 में। 2011 के फरवरी से लेकर 2012 के जून तक अबूरी हुकूमत का वक्त था और इस वक्त में पार्लियामेंट के बनने के बाद सेनेट के इंतखाबात होने थे और सेनेट के इंतखाबात के बाद फिर एक ऐसी आइन साज असेंबली या कमेटी पहले बननी थी कि जिसने फिर नया आइन तरतीब देना था। अब यहाँ पर बड़े जो फ्रीकैन थे कि जिनके दरमियान ये सारे मामला तय पाने थे, वो थी अस्करी इस्टेब्लिशमेंट और उसके बाद जो इसकी आला अदलिया थी और तीसरी जो कुव्वतें थी वो सियासी जमातें थी, जिनमें आप इख्वानुल मुस्लिमीन को सर-ए-फ़हरिस्त समझ लें। इन तीनों किरदारों के दरमियान ये तमाम सियासी और मुआशी और समाजी जो अवामिल थे, इन्हें तय पाना था कि अब नया एक जो सोशल ऑर्डर या सियासी जो एक ऑर्डर तरतीब पाना है, निज़ाम को कायम करना है, तो वो कैसे इसे तय किया जाए, जिसकी बुनियाद इस्लाम हो, जिसकी बुनियाद वहाँ पर सोशल जस्टिस हो, वहाँ पर ऐसा एक मुनसिफाना निज़ाम हो जिस पर जो इशराफिया की पहली गिरफ्त थी वो कम हो और मुआशरे के जो दीगर पिसे हुए तबकात हैं वो उसका हिस्सा बन पाएं। अब इन तमाम मामलात पर कुछ तय पाना था। नई पार्लियामेंट वजूद में आ चुकी थी जिसमें अक्सरियत जो थी वो इख्वानुल मुस्लिमीन और अल नूर पार्टी के अरकान की थी। अब इसमें जो दूसरा मरहला था वो ये था कि वो इसमें अपने जो सेनेट के अरकान हैं वो मुंतखब करें। सेनेट वहाँ पर ऐसी उसे कहा जाता है वहाँ पर शूरा। शूरा के अरकान जो थे वो उनका इंतखाब होना बाकी था। इख्वानुल मुस्लिमीन की कोशिश थी कि चूंकि आइन जो होगा वो शूरा के अरकान यानी सेनेट और कौमी असम्बली पार्लियामेंट के अरकान वो मिलकर इस नया आइन बनाएंगे, तो इख्वानुल मुस्लिमीन की कोशिश थी कि वो अपने ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स मुआशरे में से वहाँ पर उनकी तैनाती करें, उन सीटें दिलवाए ताकि फिर आइन जो तय हो वो इख्वानुल मुस्लिमीन के मंशूर और उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक हो। अब जो पुराना आइन जो था वो नाफिजुल अमल था और वो आइन उसके मुताबिक इख्तियार जो था वो अस्करी इस्टेब्लिशमेंट के पास था, जिनकी नुमाइंदा जो अबूरी हुकूमत थी वो काम कर रही थी। तो ये अब
تو اس اسنا میں اخوان المسلمین جو تھی وہ بے صبری سے انتظار کر رہی تھی کہ کسی نہ کسی طرح سے یہ بری حکومت کا خاتمہ ہو، تاکہ وہ دیگر اداروں میں اور جو انسٹیٹیوشنز ہیں یا جو قانون ساز یا فیصلہ ساز ادارے ہیں وہاں پر اپنے افراد کی تعیناتی کرے۔ اب فوج جو تھی یعنی عسکری اسٹیبلشمنٹ وہ ان تمام ارادوں کو بھانپ رہی تھی کہ اخوان المسلمین کو چونکہ اقتدار خاصے عرصے بعد ملا ہے اور اس کی یہ کوشش ہوگی کہ وہ انکلوسیو جو ہے وہ ایکسکلوسیو اپنی پالیسیز بنائے، یعنی کہ وہ ان افراد کی تعیناتی کریں جو اخوان المسلمین کے نظریات کے ساتھ مطابقت رکھتے ہیں، اور جو معاشرے کے دیگر طبقات ہیں جیسے اقلیتی عیسائی مذہب کے ماننے والے یا پھر جو لبرل کلاس ہیں، انہیں جو ہے وہ اس آئین بنانے یا جو قانون ساز اسمبلی ہیں اس عمل سے انہیں باہر رکھا جائے۔ تو پہلی جو کشیدگی پیدا ہوئی وہ جامعہ الازہر جو ایک مذہبی ادارہ ہے جس کی پرانی روایات قائم ہیں، اس کے سربراہ کی تعیناتی ہمیشہ سے حکومت کی جانب سے کی جاتی تھی، لیکن جب اخوان المسلمین نے پارلیمنٹ میں اکثریت حاصل کر لی تو فوج نے پرانے آئین کے تحت یہ اختیار الازہر کو دینے کی کوشش کی کہ الازہر جو ہے وہ جامعہ ازہر وہ اپنے سربراہ کی تعیناتی اٹانومس طور پر کرے، یا اپنی ادارے کی جو اپنی جو سینڈیکیٹ ہو یا اس کا جو بورڈ ہو وہ اپنے سربراہ کو تعینات کرے۔ اب اس بات پر اخوان المسلمین اور فوج کے درمیان کشیدگی پیدا ہو گئی کہ چونکہ اخوان المسلمین کی کوشش تھی کہ جامعہ الازہر پر جو نیا کوئی سربراہ اگر وہ اس کی تقرری ہو تو وہ اخوان المسلمین کا ہمدرد ہو یا انہی کی جانب سے ہو، تاکہ پھر جب مذہبی جو مسائل اگر اس میں فتویٰ لینا پڑے یا اس کی حمایت لینا پڑے بڑے ایک اسلامی ادارے کی جو وہاں پر جس کی ایک بہت اس کی ایکسس تھی، اپروچ تھی عوام میں، تو وہ اس کے لیے فائدہ مند ہو مستقبل میں۔ تو یہ پہلی بنیاد پڑ چکی تھی 2011 کے فروری 2012 کی جنوری میں جب فوج نے یہ اقدام لینے کی کوشش کی۔ اب اس کے بعد سینٹ کے انتخابات ہوئے تو سینٹ کے انتخابات نے اخوان المسلمین نے 58% جو نشستیں تھیں وہ حاصل کر لیں۔ اب چونکہ سینٹ کی جو صورتحال تھی وہ بھی ایسے پاکستانی سینٹ کی طرح تھی جس میں آٹوکریٹک یعنی کہ جو حکومت ہوتی تھی وہ اپنے منظور نظر کرونیز یا ایسے افراد کی کو وہاں پر نشستیں دلواتی تھیں کہ جن سے انہیں معاشی مفادات یا معاشرے کے جو اشرافیائی طبقے کے افراد ہوتے تھے یا اپنے قریبی عزیز انہیں ان کی تقرری کرتی تھی۔ لیکن اخوان المسلمین سینٹ کی جو اہمیت تھی اس سے باخبر تھی اور وہ بخوبی آگاہ تھی، تو اس نے کوشش کی کہ جو معاشرے کے جو اخوان المسلمین کے جو اہل لوگ ہیں اور جو ہمدردی رکھنے والے لوگ ہیں ان کی تعیناتی کرے تاکہ وہ آئین بنانے میں پھر وہ ان کی اکثریت رہے سینٹ کی جانب سے۔ تو 58% یعنی 58% نشستیں سینٹ کی اخوان المسلمین کے پاس اور 25% کے پاس کے قریب النور پارٹی کے پاس چلے گی، یعنی اب پارلیمنٹ، قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں میں مذہبی جو جماعتیں تھیں ان کی اکثریت بن گئی۔ اب جب آئین بنانے کی بات ہوئی اور کمیٹیز کے لیے تشکیل دینے کی بات کی گئی تو یاد رکھیے کہ جیسے گزشتہ قسط میں بات میں نے عرض کی تھی کہ آئین بنانے کے لیے شرط یہ تھی کہ 100 افراد کی ایک کمیٹی بنے گی جو آئین بنانے میں پارلیمنٹ اور سینٹ کی مدد کرے گی، نئی جو یہ سیاسی جماعتیں ان کی مدد کرے گی، اور یہ ان میں سے جو افراد ہوں گے وہ 60% افراد پارلیمنٹ سے باہر ہوں گے اور 40 افراد فقط جو ہے وہ پارلیمنٹ اور سینٹ سے ہوں گے، یعنی کہ منتخب جو اراکین ہوں گے وہ صرف 40% اور باقی 60% افراد معاشرے کے جو دیگر شعبہ جات سے ہیں، چاہے اس میں کسان، مزدور، اس میں بیوروکریٹ، اس میں ٹیکنوکریٹ، اس میں ڈاکٹر، پروفیسر، انجینئر، وہ سب بھی افراد جو ہیں وہ اس کا حصہ بنیں گے تاکہ ایک ایسا آئین بنے کہ جس میں تمام معاشرے کے طبقات کی نمائندگی موجود ہو۔ لیکن یہاں پر جب اخوان المسلمین اور النور پارٹی نے کوشش کی کہ اپنے افراد یہاں پر جو ہے انہیں ان کی تعداد بڑھائی جائے، تو پھر اس پر جو اعلیٰ عدلیہ تھی جو ان تمام اقدامات کو بخوبی بغور اس کا جائزہ لے رہی تھی، انہوں نے اس کمیٹی کو یا یہ جو النور پارٹی اور اخوان نے اپنی تعداد جو ہے وہاں پر جو کمیٹی جو بنا دی تھی آئین بنانے کے لیے اسے ڈسپینٹل کرنے کے لیے کہا کہ اسے مداخلت کر کے اسے ختم کرنے کے لیے کہا کہ یہ ان کے جو قانونی جو ضوابط ہیں یہ ان کے خلاف ہیں، لہٰذا آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ تو اخوان المسلمین اس بات پر بھی خاصی سیخ پاؤ ہوئی اور اس کی جو کشمکش تھی اور اس کی کشیدگی دوسری جانب عدلیہ کے ساتھ بھی بڑھتی چلی گئی۔
اب اس میں آپ اخوان مسلمین کی آپ اس کی ناسمجھی سمجھ لیجئے یا اسے ان معاملات کی کیونکہ اسے عدم تجربہ تھا، اسے تجربے کی کمی تھی کہ وہ ان معاملات کو نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ عدلیہ کے جو فیصلے تھے، عدلیہ کے ساتھ آپ ٹکراؤ پیدا نہیں کر سکتے، اور دوسری جانب جو عسکری اسٹیبلشمنٹ تھی جس کے پاس طاقت تھی در اصل میں، اس کے ساتھ بھی آپ مخالفت اگر کر کے اگر آپ معاملات چلانا چاہیں گے تو وہ بھی اس کے لیے مشکل تھی، پیدا ہو سکتی تھی۔ تو اخوان المسلمین دونوں جانب اس نے طاقت کے دو جو بڑے مراکز تھے، عدلیہ اور عسکری اسٹیبلشمنٹ، دونوں کے ساتھ اس نے اپنے تعلقات شروع دن سے کشیدہ کر لیے تھے۔ اب یہ تو معاملات چل رہے تھے جو پارلیمنٹ میں، یعنی پارلیمنٹ میں اکثریت ہونے کے باوجود وہ اس قدر بااختیار نہیں تھی کہ وہ اپنے وہ آئین میں مرکزی کردار ادا کر سکے یا پھر ایسی پالیسیز بنا سکیں جو اس کے منشور کے مطابق ہو۔ تو آئین جو پارلیمنٹ تھی وہ ایک لحاظ سے اس کے لیے ایک پاور لیس بن چکی تھی، ایک ایسا جو اس کے لیے فورم بن چکا تھا کہ جو وہاں پر اکثریت ہونے کے باوجود اخوان المسلمین وہاں پر بے بس محسوس کرتی تھی۔ دوسری جانب اب چونکہ یہ جو آپ کی عبوری حکومت تھی، اسے انتہائی طویل وقت ملا تھا، لیکن عبوری حکومت کو ایسے ہی سمجھا جاتا ہے جیسے پاکستان میں عبوری حکومت ہو جو چند دن کی مہمان ہوتی ہے، جو صرف نئی جو منتخب حکومت ہوتی ہے اس کا انتظار کرتی ہے، لیکن یہاں پر عبوری حکومت کو 1.5 سال کا عرصہ ملا تھا۔ اب 1.5 سال کا جو عرصہ تھا اس میں فوجی جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس نے اپنے جو قریبی لوگ تھے یا ان کے جو ایجنڈے کو پورا کرنے والے لوگ تھے وہ نے تعینات کیا ہوا تھا پوری حکومت میں۔ معاشی جو صورتحال تھی اور جو انتظامی بد انتظامی اور عدم استحکام وہ بڑھتا چلا جا رہا تھا، اس لیے لوگوں میں کیونکہ دوسری جانب ایک پارلیمنٹ بن چکی تھی جس میں اکثریت اخوان کی تھی، لیکن جو حکومت تھی وہ غیر منتخب افراد کی تھی، تو معاشرے میں بد انتظامی اور بد نظمی کا یہ حال تھا کہ گلی کوچوں میں جو اخوان کے کارکنان تھے اور دیگر سیاسی جماعتوں کے کارکنان تھے وہ باہم دست و گریباں تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ فروری 2012 کی بات ہے، پہلی فروری 2012 کی بات کہ مصر کے شہر پورٹ سعید میں چونکہ ان کا جو قومی کھیل ہے وہ فٹ بال ہے، تو فٹ بال کی ایک کھیل پر دو جو بڑے اس کے مقامی جو کلبز تھے، ایک مصر کے شہر قاہرہ کا اور دوسرا جو ہے وہ پورٹ سعید کا، ان دونوں کے مابین جو ان کے بڑے کلبز تھے، فینس کے کلب، ان دونوں کے ان میں ہنگامے ہوئے اور یہ اتنے خون ریز تھے کہ اس میں 100 کے قریب نوجوانوں کی ہلاکتیں ہوئی۔ تو اس قدر وہاں پر ایک پولرائزڈ ایک معاشرہ جو ہے وہ ترتیب پا چکا تھا، جس میں بڑھتے وقت کے ساتھ ساتھ اس میں جو خانہ جنگی کے جو خدشات تھے وہ بھی پیدا ہو چکے تھے، بدامنی جو تھی وہ بڑھ رہی تھی۔ تو اخوان المسلمین جو تھی وہ فوج سے بار بار بضد تھی کہ اسے اقتدار جلد از جلد سونپا جائے تاکہ وہ اس بد نظمی پر اور ان ہنگاموں پر قابو پا سکے اور لوگوں کو یقین دلایا جا سکے کہ ان کی جو خواہشات کے مطابق، امیدوں کے مطابق حکومت ہے وہ اقتدار میں آ چکی ہے۔ اب معاشی جو صورتحال تھی وہ اس کی بھی آپ سن لیجئے کہ معاشی صورتحال یہ تھی کہ 2011 میں جب حسنی مبارک کی فروری میں حکومت گری، 10 فروری 2011 کو، تو جو فورن ریزروز تھے مصر کے پاس وہ تھے $33 بلین سے کچھ زائد، لیکن ایک ہی سال کے بعد 2012 کے مارچ میں یہ فورن ریزروز $15 بلین رہ چکے تھے۔ انفلیشن بڑھ رہا تھا، مہنگائی تھی، گیس بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی تھی، اور وہاں پر چونکہ ان کے افراد جو ہے وہ روٹی اور اس پر زیادہ ہے آٹے کی قیمتوں پر، تو روٹی کی قیمتیں بھی بڑھ رہی تھی، اور ایک ایسی صورتحال تھی کہ لوگ جو ہیں وہ معاشی طور پر پستے چلے جا رہے تھے، اور ایک اخوان المسلمین کو چونکہ اس بات کا اندازہ تھا کہ جو معاشی جو ایک منظر نامہ پیدا ہو رہا ہے یہ حتمی طور پر یہ اس کے جو سارے اثرات ہوں گے وہ اور اس کا جو دباؤ ہوگا اخوان المسلمین پر گرے گا، اور وہی ان تمام حالات سے جو ہے وہ ملک اس کی ناکامی یا کامیابی کا جو کریڈٹ ہوگا اخوان المسلمین کو لینا پڑے گا۔ اس لیے اخوان المسلمین کی کوشش تھی کہ جلد از جلد اس عبوری حکومت کو ہٹایا جائے اور خود جو ہے وہ اقتدار میں آیا جائے۔ یعنی معاشی طور پر، انتظامی طور پر ملک جو تھا وہ ڈیٹیریٹ ہو رہا تھا، اس کی سچویشن جو ہے وہ بدنظمی اور تباہی کی جانب جا رہی تھی، جبکہ دوسری جانب اخوان المسلمین کی فوج اور عدلیہ کے ساتھ کشمکش جو ہے وہ پہلے دن سے بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ تو اور اس تمام سینیریو میں، تمام حالات میں پارلیمنٹ جو تھی وہ ایک ایسا جو ہے فورم بن چکا تھا کہ جہاں اخوان المسلمین اپنے آپ کو بے بس محسوس کر رہی تھی۔ اخوان المسلمین کی وقت کے ساتھ چونکہ بے صبری بڑھ رہی تھی، اور وہ فوج کے ساتھ ایک ایسی
सूरत हाल पैदा कर रही थी जो नाखुशगवार थी, जो मुस्तकबिल दिखाई दे रहा था कि इन दोनों के दरमियान कोऑर्डिनेशन की शदीद कमी होगी। फौज भी चूंकि वो इख्वान मुस्लिमीन एक और याद रखिए इख्वान मुस्लिमीन खुद इक़्तिदार में नहीं थी, बल्कि उसकी एक ज़ैली तंजीम जो नई एक सियासी जमात बनाकर इक़्तिदार में लाई गई थी, जिसे फ्रीडम एंड जस्टिस पार्टी कहा जाता है। तो इख्वान मुस्लिमीन तो एक गैर कानूनी तंजीम थी, और फौज की नज़र में हमेशा उसके साथ मुखालफत रही थी, वो उसकी नज़र नापसंदीदा किरदार रही थी। तो फौज जो थी वो भी पहले दिन से उसकी जो टसल थी वो इख्वान के साथ बढ़ती चली जा रही थी। इख्वान मुस्लिमीन की इन बेजा तलब, आप उसे कह लीजिए, जो उसकी जिद थी कि उसे जल्द अज जल्द इक़्तिदार दिया जाए, तो इन डिमांड्स की वजह से या इस तलब की वजह से फौज का जो पैमाना सब्र था वो लिबरेज होता जा रहा था। और ये मार्च के दरमियान ही जब ये बात गुफ्तगू शुनी चल रही थी, तो फौज की जो सरबराही जो क़यादत थी, उसने एक बयान जारी किया कि जो भी नई सियासी किरदार इक़्तिदार में आ चुके हैं पार्लियामेंट में, उन्हें सब्र से काम लेना होगा और फौज को वो मजबूर ना करें कि वो अपनी पुरानी तारीख को दोहराए। यानी कि उसने इशारा किया कि जो 1952 से जो इख्वान मुस्लिमीन के साथ फौज के जो कशीदा हालात चले आ रहे थे, जिनकी बिना पर इख्वान मुस्लिमीन को गैर कानूनी करार दिया गया था और उन पर मजालिम ढाले गए थे, तो वो तारीख दोबारा ना दोहराई जाए। तो फौज और इख्वान का जो एक रिश्ता था वो उसकी बुनियाद जो है वो 2011 से और 2012 के अवाइल से ही जो है वो गलत एक पटड़ी पर चल पड़ा था, और जिसका जो नतीजा था वो कुछ ही अरसे बाद सामने आना था। अब जब इक़्तिदार में इख्वान मुस्लिमीन आई और फिर उसने वो कौन से ऐसे होलनाक फैसले किए और वो कौन सी ऐसी होलनाक गलतियां की कि जिनकी बिना पर मुआशरे में न सिर्फ एक सिविल वॉर के खतरात बढ़े, बल्कि मुल्क जो है वो इंतहाई तेजी से तनज़्ज़ुली और तबाही की जानिब बढ़ता चला गया। और इसमें इख्वान मुस्लिमीन का वो कौन सी ऐसी जिद थी या कौन सी ऐसी हठधर्मी थी कि जिसकी वजह से वो अपने लिए कब्र खोती रही, और फिर नतीजा जो है वो एक साल बाद न सिर्फ एक मार्शल लॉ की सूरत में निकला, बल्कि वो एक दहशतगर्द तंजीम करार पाई, और उसके जो पहले मुंतखब मुल्क के पहले मुंतखब सदर जो थे मुर्सी, वो बेबसी की हालत में जेल में वफात पाए। इन तमाम हालात का वाक़या कल इंशाल्लाह आखिरी किस्त में लिया जाएगा। कोशिश कीजिए कि कल की किस्त जरूर आप देखिए कि इंतहाई वो आपके लिए दिलचस्प वाक़या होगी। बहुत शुक्रिया।